अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। मोहतरम नाज़रीन हज़रात, आज मैं आप हज़रात के सामने हज़रत ज़ैद इब्न सोना रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का किस्सा पेश करने के लिए जा रहा हूँ, और यह किस्सा आपको हयातुस सहाबा के अंदर भी मिल जाएगा। और ये हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऐसे आमाल और अखलाक का किस्सा है कि जिन अखलाक को देखकर लोग इस्लाम में दाखिल होते थे। तो इस किस्से का निचोड़ और ख़ुलासा मैं आप हज़रात को जो है आखिर में बताऊंगा, लेकिन पहले आप किस्सा सुन लीजिए। बड़ा खूबसूरत किस्सा है। हज़रत अब्दुल्ला इब्न सलाम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत ज़ैद इब्न सोना को हिदायत से नवाजने का इरादा फरमाया, तो हज़रत ज़ैद इब्न सोना ने अपने दिल के अंदर कहा कि मैंने हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे पर निगाह डालते ही नबूवत की तमाम निशानियों को पहचान लिया था, लेकिन दो निशानियां ऐसी हैं जिनको मैंने अभी तक आजमाया नहीं है। यानी हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर इन दो बातों को मैंने अभी तक नहीं आजमाया। उनमें से पहली बात तो ये है कि नबी की बुर्दबारी उसके जल्द गुस्सा आ जाने में गालिब होती है, और नंबर दो, नबी के साथ जितना ज़्यादा नादानी का मामला किया जाएगा उसकी बुर्दबारी उतनी ही बढ़ती चली जाएगी। तो ये दो निशानियां ऐसी हैं। हज़रत ज़ैद इब्न सोना कहते हैं कि इन दोनों निशानियों को मैंने हुजूर के अंदर अभी तक नहीं देखा, और यही वजह थी कि वो इस्लाम में अभी तक दाखिल नहीं हुए थे। चुनांचे एक दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने हुजरे से बाहर तशरीफ़ लाए, और आपके साथ हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु भी थे। इतने में एक आदमी अपने ऊँट पर सवार होकर आपके पास आया और कहने लगा कि या रसूलुल्लाह, फ़ला कबीले की बस्ती में मेरे चंद साथी मुसलमान हो चुके हैं, और मैंने उनसे ये वादा किया था कि अगर तुम इस्लाम कबूल कर लोगे तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तुम्हारे रिस्क के अंदर बरकत अता फरमाएंगे और रिस्क के अंदर वुसात और कुशादगी अता फरमाएंगे। लेकिन अब वहाँ पर कहत साली आ गई है और बारिश बिल्कुल नहीं हो रही है, जिसकी वजह से लोग भूख की वजह से तड़प रहे हैं, बच्चे भूख की वजह से बिलबिला रहे हैं। ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे इस बात का ख़तरा है कि जिस लालच में आकर उन्होंने इस्लाम को कबूल किया था, कहीं वो इस लालच में आकर इस्लाम से बाहर ना निकल जाए। अगर आप मुनासिब समझे तो उनकी मदद के लिए कुछ भेज दीजिए। चुनांचे आपके बराबर में एक आदमी खड़ा था। आपने उसकी तरफ देखा और इशारा किया, तो उस आदमी ने कहा, अल्लाह के रसूल, इस माल में से तो कुछ नहीं बचा। तो हज़रत ज़ैद इब्न सोना कहते हैं कि मैं हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब गया और मैंने जाकर कहा, अल्लाह के रसूल, मैं आपको अभी पैसे दे देता हूँ, लेकिन इसके बदले में आप मुझे फ़ला कबीले के बाग की इतनी खजूरें फ़ला वक्त में दे देना। आपने फरमाया ठीक है, लेकिन किसी बाग को मुतय्यन मत करो कि फ़ला बाग की खजूरें ही चाहिए, तुम्हें खजूर मिल जाएगी। मैंने कहा चलो ठीक है। हज़रत ज़ैद इब्न सोना कहते हैं कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे सौदा कर लिया, और मैंने अपनी कमर से हिमयानी खोली और उसमें से 80 मिस्काल सोना मैंने आपको दे दिया। आपने वो सारा सोना उस आदमी को दे दिया और उससे कहा कि इसको ले जाओ और उन लोगों में बराबर तकसीम कर देना। हज़रत ज़ैद इब्न सोना कहते हैं कि मुकर्ररा मियाद पूरी होने में अभी 2-3 दिन बाकी थे कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाहर तशरीफ़ लाए, और आपके साथ हज़रत अबू बकर सिद्दीक़, हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, और हज़रत अली, हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, और चंद सहाबा इकराम भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थे। आपके सामने एक जनाजा लाया गया। आपने जनाजे की नमाज़ पढ़ाई। जब आप जनाजे की नमाज से फारिग हुए और दीवार के करीब बैठने के लिए तशरीफ़ ले गए, तो हज़रत ज़ैद इब्न सोना ने आगे बढ़कर जल्दी से आपका गिरेबान पकड़ लिया और बहुत ही गुस्से वाले चेहरे से आपको देखा और कहा कि ओ मोहम्मद, आप मेरा हक़ क्यों अदा नहीं करते? खुदाए कसम, तुम औलाद अब्दुल मुत्तलिब ने तो टाल मटोल करना ही सीखा है, और अब साथ में रहकर यही नज़र आता है। हज़रत ज़ैद इब्न सोना कहते हैं कि इतने में मेरी नज़र हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पर पड़ी कि गुस्से के मारे उनकी दोनों आंखें गोल आसमान की तरह घूम रही है। उन्होंने मुझे घूर कर देखा और मुझसे कहा,
او اللہ کے دشمن، تو اللہ کے نبی کو وہ ساری باتیں کہہ رہا ہے جو میں سن رہا ہوں، اور ان کے ساتھ وہ سلوک کر رہا ہے جس کو میں دیکھ رہا ہوں؟ خدا کی قسم، اگر آپ کی مجلس کے ادب کا لحاظ نہ ہوتا تو ابھی اپنی تلوار سے تیری گردن اڑا دیتا۔ حضرت زید ابن سونا کہتے ہیں کہ یہ ساری باتیں حضرت عمر نے مجھے کہی جب میں نے حضور کا گریبان پکڑا، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم مجھے بڑی محبت کی نظر سے دیکھ رہے ہیں، بڑے سکون، سنجیدگی اور وقار کی نظر سے دیکھ رہے ہیں، اور الٹا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ڈانٹا، اے عمر، ہم دونوں کو کسی اور چیز کی ضرورت نہیں ہے، مجھے ذرا جلدی سے ادا کرنے کو کہہ دیتے اور اس سے ذرا سلیقے سے مطالبہ کرتے۔ اے عمر، انہیں لے جاؤ اور جو ان کا حق بنتا ہے وہ بھی دو، اور جو تم نے ان کو دھمکایا ہے اس کے بدلے میں 20 سا کھجوریں اور دو۔ حضرت زید ابن سونا کہتے ہیں کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجھے لے گئے اور جو میری کھجوریں تھی وہ بھی مجھے دی، اور اوپر سے مزید 20 سا کھجوریں اور دی۔ میں نے حضرت عمر سے کہا، عمر، یہ 20 سا کھجوریں اور کیوں دے رہے ہو مزید؟ حضرت عمر نے فرمایا کہ مجھے میرے نبی کا حکم ہے، میرے رسول کا حکم ہے کہ میں نے جو تمہیں دھمکایا ہے اس کے بدلے میں 20 سا کھجوریں اور دوں۔ حضرت زید ابن سونا کہتے ہیں کہ عمر، کیا تم مجھے جانتے ہو؟ حضرت عمر نے کہا، نہیں، میں تم کو نہیں جانتا۔ تو میں نے کہا کہ میں زید ابن سونا ہوں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سمجھ گئے کہ اچھا، کہ وہ یہودیوں کے بڑے عالم، کہ ہاں، کہ یہودیوں کے بڑے عالم، کہ میں زید ابن سونا ہوں۔ حضرت عمر نے کہا کہ اتنے بڑے عالم ہونے کے باوجود تم نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایسا سلوک کیوں کیا اور ان کو ایسی ایسی باتیں کیوں کہیں؟ تو میں نے کہا، اے عمر، بات دراصل یہ ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پر نگاہ پڑتے ہی میں نے نبوت کی تمام نشانیوں کو پا لیا تھا، لیکن 2 نشانیاں ایسی تھیں کہ جن کو میں نے ابھی تک آزمایا نہیں تھا۔ ایک تو یہ ہے کہ نبی کی بردباری اس کے جلد غصہ آ جانے میں غالب ہوتی ہے۔ نمبر 2، نبی کے ساتھ جتنا زیادہ نادانی کا معاملہ کیا جائے گا اس کی بردباری اتنی ہی بڑھتی چلی جائے گی۔ یہ دونوں نشانی ابھی تک میں نے نہیں دیکھی تھی، لیکن آج یہ بھی دیکھ لی، اور عمر، میں تمہیں اس بات پر گواہ بناتا ہوں کہ میں اللہ کے رب ہونے پر اور اسلام کے دین ہونے پر اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نبی ہونے پر دل سے راضی ہوں، اور میں تمہیں اس بات پر بھی گواہ بناتا ہوں کہ میرا آدھا مال حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری امت کے لیے وقف ہے، کیونکہ میں مدینے میں سب سے بڑا مالدار ہوں۔ حضرت عمر نے فرمایا کہ ساری امت کا لفظ مت کہو، بلکہ بعض کو کہہ دو، کیونکہ تم ساری امت کو دینے کی گنجائش نہیں رکھتے۔ اب یہ بات حضرت زید ابن سونا نے اس لیے کہہ دی تھی کیونکہ مدینے میں یہ سب سے بڑے رئیس اور مالدار تھے۔ پھر وہاں سے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت زید ابن سونا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں تشریف لائے، اور حاضر خدمت ہو کر سب سے پہلے حضرت زید ابن سونا نے کہا، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدًا عبدہ ورسولہ۔ آپ کے اوپر ایمان لے آئے اور آپ کی تصدیق کی اور آپ کے ہاتھ پر بیعت کی، اور آپ کے ساتھ بہت سے غزوات میں شریک رہے، اور غزوہ تبوک کے موقع پر پیچھے آتے ہوئے نہیں بلکہ آگے بڑھتے ہوئے انہوں نے وفات پائی۔ اللہ رب العزت حضرت زید ابن سونا پر رحمت نازل فرمائے۔ تو میرے پیارے بھائیوں، یہ حضرت زید ابن سونا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قصہ تھا اسلام لانے کا۔ یعنی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کتنے سبق اس قصے کے اندر ہم کو ملتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر یہ 2 باتوں کو آزمانے کے لیے حضرت زید ابن سونا نے حضور کا گریبان پکڑ لیا۔ ذرا حضور کی جگہ ہم اپنے آپ کو رکھ کر کے دیکھیں کہ بھری مجلس کے اندر اگر کوئی ہمارا گریبان ایسے پکڑ لے، ہمارے گریبان پہ ہاتھ ڈال دے، تو ہم اس وقت کیا کچھ نہیں کر سکتے، لیکن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو اخلاق اور اعمال دے کر اللہ رب العزت نے بھیجا تھا، آپ اس اخلاق کے اعلیٰ معیار پر فائق تھے اور قائم تھے، اور یہی وجہ تھی کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ان اعمال اور اخلاق کو دیکھ کر لوگ اسلام میں داخل ہوتے تھے، اور یہی وجہ بنی حضرت زید ابن سونا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اسلام میں داخل ہونے کی، کہ انہوں نے جب دیکھا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تو بجائے غصے کے مجھے محبت دکھا رہے ہیں اور بڑے سکون، سنجیدگی اور وقار کی نظر سے مجھے دیکھ رہے ہیں، اور میری غلطی تھی، اس کے باوجود حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ڈانٹا اور مزید اوپر سے 20 سا کھجوریں اور دلوائی،
تو ایسے اخلاق کا مظاہرہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پیش فرمایا، تو یہ وجہ بنی حضرت زید بن سونہ کی اسلام میں داخل ہونے کی۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ وہ سارے اعمال اور اخلاق ہمارے اندر بھی پیدا فرمائے۔ اللہ مجھے بھی اور آپ کو بھی عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ فقط والسلام۔